کہ اپنی اولاد کے لیے نیک صالح برگزیدہ ہونے کی دعا کرنا یہ انبیاء کی سنت ہے. جیسے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جب اللہ سے اولاد کی دعا کی تو یوں دعا دی، رب ہب لی من الصالحین، اے پروردگار مجھے نیکوکاروں میں سے اولاد عطا فرما. اولاد کی طلب کرنا یہ زہد کے خلاف نہیں ہے، تقوی کے خلاف نہیں ہے. حضرات انبیاء سے ثابت ہے کہ انہوں نے اللہ سے اولاد کے لیے دعائیں کی، اور نیک اولاد کی دعا کرنا یہ بھی حضرات انبیاء علیہ السلام کا اسوہ ہے.